وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ہاں، یہ تینوں قسم کے شیاطین ہوتے ہیں، لیکن حدیث شریف میں جن شیاطین کو قید کرنے کا حکم آیا ہے وہ فرمایا کہ سرکش شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں۔ تو اس میں جو ہے یہ انسانی شیطان یا حمزات داخل نہیں ہیں، بلکہ دیگر وہ شیاطین ہیں جن کا کام فتنہ بھڑکانا ہے، لوگوں کو خاص طور پہ برائی پہ لگانا، وہ شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں۔ السلام علیکم۔